السلام علیکم جی دوستو، یہ دیکھیے ابھی مشین رکی ہے تو چیک کرتے ہیں. اس میں میرے خیال میں دانہ شاید پورا ہو گیا یا ٹرالی بھر گئی ہے. کی مسئلہ؟ کی مسئلہ؟ بھر گئی. یہ جی ٹرالی بھر گئی ہے اور دوسری ٹرالی وہ آ رہی ہے، وہ اس کو لگ دے گی. یہ جی چیک کر لیں، یہ جی جو دانا نیچے سے رہ گیا تھا وہ مشین نے اٹھایا، وہ بھی ابھی نکالتے ہیں. ایک حمزہ کنا کو ہوندا ہے پڑولے جی دانا؟ اے دے پڑولے دانا کنا کو ہوندا؟ او تھلے چھوٹا جا ایک بورا دے میرا. یہ جی جو دانا نیچے رہ گیا تھا بڑی مشین نے چھوڑ دیا تھا، وہ ابھی نکالنے لگے ہیں جو اس مشین نے اٹھایا ہے. یہ ایک طرف مٹی زیادہ ہے تو دوسری طرف دانا. حمزہ اس دے اندر مٹی کیوں زیادہ آئی؟ مٹی کیرا پورا جے تو زیادہ ہوندا جے روڑ زیادہ ہوندا ہے جتھے جا رہا ہوے اوتھے صاف ستھرا. بابا جی یعنی یہ جی جو چوہے یا بل بنا لیتے ہیں نا جس کھیت کے اندر وہ زیادہ ہو تو اس میں مٹی ذرا زیادہ آتی ہے نیچے سے. امید ہے دوستو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.